शनाख्ती कार्ड्स की तस्दीक पाकिस्तान की सलामती का मसला है। 6 माह में सफाई करना चाहता हूँ। चौधरी निसार अली खान पुरज़्म। वफाकी वज़ीर दाखिला के बाद सूबाई वज़ीर दाखिला को भी होश आ गया। सरफराज बुख्ती कहते हैं अफगान मुहाजिरीन सालमियत के लिए खतरा बन चुके। ज़राई मुल्क का किसान सड़कों पर, ज़राई इस्लाहात किसकी जिम्मेदारी? हुकूमत के बाद इस्लामी नजरियाती काउंसिल ने तहफ़्फ़ुज़ हुकूक़े निस्वां बिल पेश कर दिया। दोनों में से काबिले अमल कौन सा? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये और मैं हूं आपके साथ उस्मान ओमान। नाज़रीन, चौधरी निसार अली खान ने आज फिर एक धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने नादरा हेडक्वार्टर्स से की। उन्होंने इस मौके पर यह भी कहा कि जाली शनाख्ती कार्ड्स की तस्दीक पाकिस्तान की सलामती का मसला है। हारून साहब, चौधरी निसार पुरज़्म दिखाई दिए कि 6 माह में वो सफाई करना चाहते हैं, सारा ये सिस्टम जो है नादरा का उसे ठीक करना चाहते हैं। नहीं तो ठीक कर रहे हैं ना, उसमें अब मुसीबत ये लेकिन ऐसा मुमकिन है 6 माह में? क्यों नहीं मुमकिन? 6 माह में क्या 3 माह में मुमकिन है? वो जब आप करना चाहते हैं तो आप उसका सिस्टम डेवलप करते हैं और इसका सिस्टम डेवलप किया जाएगा, उसके इंटेलिजेंस यूनिट बनाया जा सकता है और कई काम किए जा सकते, तो वो तो बहुत सी चीज़ें तजवीज़ की जा सकती हैं। सारी दुनिया में ये काम इसी तरह होते हैं। मेरे खुद ये जहन में था कि इसकी रीचेकिंग हो, मेरा ख्याल था मरहलावार हो, लेकिन उन्होंने ठीक फैसला किया कि एक ही वक्त में होना चाहिए, तेज़ी से जंगी बुनियादों पर होना। जब आप जंग लड़ रहे हो तो आप इस बात के मुतहम्मल नहीं हो सकते। और इसमें एक बड़ा फ़ायदा ये होगा, आपको पता चल जाएगा क्या क्या मेथड हैं, कहाँ कहाँ के लोगों ने बनाया, कौन कौन अफसर इसमें मुलव्वस थे। मैं उस दिन मैंने कहा था, अब भी मैं नाम नहीं लेता, सिंध का एक सियासतदान है जिसने इंडियन शहरियों के शनाख्ती कार्ड एंडोर्स किए हैं। अच्छा। और मशहूर सियासतदान है। अब ये ज़रूरी नहीं है कि वो कोई मुलव्वस हो, इंडिया का हामी हो, वो ज़रूरी नहीं कि वो कोई एजेंट हो, उसने कोई फ़ायदा उठाया हो। सिफारिश करने का ऐसा रवाज हमारे यहाँ है कि कोई परवाह ही नहीं करता कि ये सिफारिश ठीक है। इंडिया में तो देखें ना, हिंदू पॉपुलेशन बहुत है, वो भेज सकते हैं वहाँ, तो उसमें लोकल हिंदूज बेचारों का कोई कसूर नहीं है। अगर वहाँ से कोई आ जाता है, मुसलमान भी इवन आ सकता है, एजेंट तो कोई भी हो सकता है। एक बात मेरी समझ में नहीं आई, वो क्या? मैंने बहुत गौर किया। उस दिन चौधरी ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें उसने कौन सी गलत बात की थी? जो टीवी मैंने प्रोग्राम देखा उसमें लोग उसकी मजम्मत और मुखालफत कर रहे हैं। अब अगर कोई सरकारी आदमी ये कहे कि अल्लाह एक है तो क्या हम कहे 2 हैं? मतलब उन्हीं दिनों ख्वाजा आसिफ ने एक बयान दिया कि दुकानें जल्दी बंद होनी चाहिए, सारी दुनिया में जल्दी बंद होती हैं। मैंने नहीं देखा एक लफ्ज किसी ने उसकी हमायत में कहा। जिस तरह पीपल्स पार्टी ने एक जमाने में फैसला किया था कि घड़ी की सुइयां पीछे कर दी जाए, बड़ा अच्छा फैसला था, हमने तो खैर उसकी तायद की थी। इसी तरह इसको दस्तावेजी बनाने का मसला है, इकोनॉमी का ऑन रिकॉर्ड हर चीज आए। तो मेरी समझ में नहीं आता कि मीडिया का भी एक अजीब मसला है कि हुकूमत बहुत गलतियां करती है, करप्शन के मामले में है, बंटवार में है, पुलिस में है, सरकारी दफ्तरों में है, माशी मनसूबा बंदी में है, लातादाद चीजें जो रोज हम पॉइंट आउट करते रहते हैं। मगर ये क्या जरूरी है कि वजीर दाखिला ने अगर एक ठीक बात कर दी है और आज तो उन्होंने फिगर्स भी दे दिए कि इतने पासपोर्ट हमने मनसूख किए, 29,000 गालबन, और इतने शनाख्ती कार्ड मनसूख किए, इसका मतलब ये काम हो रहा है ना। ये जरदारी साहब के दौर में तो नहीं हुए थे, उससे पहले मुशर्रफ साहब के दौर में भी नहीं हुए थे। कहीं किसी जगह कोई अच्छा काम हो रहा है तो मीडिया को उसकी हमायत करनी चाहिए। और जब चौधरी निसार गलत बात करें, ऐसी जो लॉजिकल ना हो, तो उसकी खूब खुल के पे उसके तनकीद करें। मेरी समझ में नहीं, मेरा ख्याल है इस मामले में मीडिया ने एक सिकनेस का मुजाहिरा किया। अच्छा हबीब साहब, एक चीज की समझ तो मुझे भी नहीं आई। मान लिया कि मुल्ला अख्तर मंसूर जाली शनाख्ती कार्ड मनसूख शुदा और जाली पासपोर्ट पर पाकिस्तान आए थे, बहरीन और दुबई कैसे चले गए? देखिए, एक तो बात यह है कि जाली में और गलत इशू में फर्क है। जाली तो ये है ना कि कोई बिल्कुल फोटोकॉपी बना ले उसकी, उस तरह की जैसे जाली नोट बनाए जाते हैं। और गलत इशू में यह है कि रिकॉर्ड उसका दुरुस्त हो, सारी चीजें मौजूद हों, लेकिन वो इंदराजात जो है वो दुरुस्त ना हो, वो हकायक से दूर हो। तो इसलिए इन शनाख्ती कार्ड, जो शनाख्ती कार्ड या पासपोर्ट निकला वली मोहम्मद से या मुल्ला अख्तर मंसूर के पास से, तो वो बुनियादी तौर पे जाली नहीं था, वो गलत तौर पर जारी किया गया था। अच्छा। एक तो ये बात है।
दूसरी बात देखिए, जो आज ये तो बड़ा बारीक सा फर्क हो गया। जी, आज चौधरी निसार साहब ने जो बात की है ना कि हमें ये चेक करना है। देखिए, मैं इस मामले में एक कैंपेन चला के चेक करना इसको, ये यकीनी तौर पे उन्होंने तमाम नताइज व वाक़िफ़ पे गौर किया होगा इसका। लेकिन मसला ये है कि जो शनाख्ती कार्ड है ना, ये जो जाली शनाख्ती कार्ड है, इसके पीछे प्रॉब्लम हमारा सिर्फ एक है, वो ये है कि क्या अफगान महाजरीन को शनाख्ती कार्ड जारी हुए हैं या नहीं हुए। बुनियादी मसला वो है, यानी क्रक्स ऑफ द मैटर तो ये है। अच्छा, कुछ मसला इस तरह का कराची में है कि कराची में बाज़ लोग ऐसे हैं जो बैरून मुल्क से आए हैं। मिसाल के तौर पे मैं ज़्यादा तौर पे जानता हूँ, कुछ लोग केरला से आए थे एक ज़माने में, उनको भी शनाख्ती कार्ड जारी हो गए। अच्छा, कुछ लोग बांग्लादेश से आए, बंगालियों को जारी हो गए। अच्छा, अब देखना यह है कि हमने क्या इन लोगों को कबूल ही नहीं करना। मेरा ख्याल है बंगालियों के केस में तो हमें कबूल कर लेना चाहिए कि वो हमारे शहरी हैं। अब देखना यह है कि क्या अफगान महाजरीन को जो शनाख्ती कार्ड जारी हो रहे हैं उनका क्वांटम क्या है। ये तो एक केस है ना, हमारा नी जर्क रिएक्शन नहीं होना चाहिए कि हम जनाब पूरे क्रॉस द बोर्ड सारे शनाख्ती कार्ड इंतहापसंदी नहीं होनी चाहिए। दूसरी बात यह है कि ये फिर सूबों के एतबार से भी कंसंट्रेटेड मामला है। ये मामला आपको केपीके में मिलेगा या आपको ये मामला मिलेगा थोड़ा सा कराची में और सबसे ज्यादा बलूचिस्तान में। ये इन 3 जगह पे मामला है। जब इस मसले को आप फैला देंगे इतना ज्यादा, तो पंजाब में ये निस्बतन कम है। इसका तासुर ये नहीं जाना चाहिए कि हम किसी खास कम्युनिटी को टारगेट कर रहे हैं या किसी खास कम्युनिटी से हमें प्रॉब्लम है, तो पहले तो ये तासुर उसको दूर करना चाहिए। दूसरी बात यह है कि अब इसका तरीकाकार क्या होगा। तरीक़ाकार ये है कि आप हर जगह फॉर्म भेज रहे हैं, जैसे आज चौधरी साहब कह रहे थे कि फॉर्म भेजेंगे 1.5 करोड़ 2.5 करोड़ फैमिलीज हैं। के चक्कर में हबीब साहब हम अपनी कौमी सलामती को तो दांव पे नहीं लगा सकते। बात यह है कि ये कौमी सलामती का मसला है, लेकिन हमारे यहाँ कुछ टेंडेंसी है हमारे यहाँ और खासतौर पर चौधरी साहब में कि वो हर मसले को कौमी सलामती का मसला बनाकर पेश करते हैं। अच्छा, आपको लगता है कौमी सलामती का मसला नहीं? देखिए, कौमी सलामती का मसला तो फूड भी हो सकता है, कौमी सलामती का मसला डेंगू भी हो सकता है। यार ये क्या तशबीह आप दे रहे हैं? मैं सुन लेंगे तो बात वाज़ेह हो जाएगी। किससे पड़ी थी यार, उस आदमी का नाम तो बताएं। क्यों? तो ये क्या तशबीह आप दे रहे हैं यार? ये तो है ही कौमी सलामती का मसला। ऐसा हो सकता है ये तो क्या सर गुमान ये कौमी सलामती का मसला है ना, बन गया ना, अभी बना हमारे सामने इतना संगीन इशू। हारून साहब, एक बात तो ये है कि हमारे एक बात तो आपने ठीक की कि वो नहीं होना चाहिए कि इंतहा पसंदी। अगली बात पूरी सुन लेते तो आप उस पर भी यही कहते हैं। पूरी क्या भाई, कौमी सलामती का तो कोई भी मसला हो सकता है, बारिश भी हो सकती है। वो बारिश में तो आप रोकने से रहे ना बारिश को, या ग्लेशियर मेल्ट तेजी से होने लगे, मगर ये तो कौमी सलामती का मसला है ना। और चौधरी ने कौन सा कौमी सलामती का मसला बनाया? चौधरी निसार अली खान ने जो सियासी बयानात दिए हैं, इस पे दिए हैं पनामा पेपर्स पे, और कई चीजें हैं जिसमें उनके मौक़िफ़ से इख्तलाफ किया जा सकता है, करते हैं रोज लोगों का पूरा हक है, मगर इसमें क्या डाउट है यार? अच्छा, उस पे कौमी सलामती देखिए, बात यह है कि अब उसका क्वांटम क्या है। क्वांटम अगर तो यह है कि जनाब हमारे जितने 10 करोड़ शनाख्ती कार्ड जारी हुए हैं, से 10 करोड़ शनाख्ती कार्ड है या 8 करोड़ है या 12 करोड़ है, इनमें से आधे जाली हैं, आधे फेक हैं, गलत इंदराजात हैं, तो इसका मतलब है यस, कौमी सलामती का मसला है। लेकिन जब आपके शनाख्ती कार्ड का बहुत बड़ा ह्यूज हिस्सा जो है वो ठीक शनाख्ती कार्ड पे मुश्तमिल है, जिस पे वोट पड़े हैं, जिस पे इलेक्शन होते हैं, तो उस पे इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस फरमा के अपने ज़ौक़े तकरीर में पूरे के पूरे सिस्टम के ऊपर क्वेश्चन मार्क ना लगाएं। यानी आपको लगता है सिस्टम बात यह है, सिस्टम देखिए, आपने इसी सिस्टम में आज खुद वो फरमा रहे थे, इसी सिस्टम में रहते हुए 5 महीने के अंदर 1,05,000 शनाख्ती कार्ड आपने कैंसिल किए। इसी सिस्टम में चले ना। ये तो 5 महीने पहले तो वली मोहम्मद का मसला नहीं था। 25,000 या 28,000 आपने पासपोर्ट कैंसिल किए, सारा किया ना। देखिए, बात यह है कि सिस्टम, इट मींस सिस्टम इज वर्किंग। और आज वो खुद कह रहे थे। बात करेंगे, एक ब्रेक ले लेते हैं यहाँ पे हम नाज़रीन, और ब्रेक के बाद भी हम गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे चौधरी निसार अली खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से और नादरा के मामले के हवाले से। हबीब साहब, आप सिस्टम की बात कर रहे थे। सिस्टम
कैसा सिस्टम, यहाँ पर कोई सिस्टम है? हमारे वजीर आजम साहब पनामा लीक्स के फौरी बाद तो टीवी पर आकर कौम से खिताब करते हैं, लेकिन कौमी सलामती के मामलात पर तो वो कोई बात ही नहीं करते, कौम को इस बारे में कुछ बताते ही नहीं है। और हद तो ये है कि नेशनल सिक्योरिटी के इजलास के लिए वजीर आजम का इंतजार किया जा रहा है कि वजीर आजम तशरीफ लाएं, देखिए तो हम फिर इस पर आगे बढ़ें। इसमें एक्चुअली दो तरीके हो सकते हैं ना, खारजा पॉलिसी पे और इस तरह के नाजुक उमूर पे मुशावरत के और बयान देने के। एक तरीका हो सकता है आपका कि आप फौरी तौर पे फोन उठाएं, साफियों को फोन करें कि जनाब ढा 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 ये मेरा बयान लिख लो, ठीक है। और दूसरा तरीका होता है एक सिस्टमेटिकली गौर करके एक आपको जो रिएक्शन है आप उसको एक रिस्पॉन्स को जनरेट करते हैं। अच्छा। क्योंकि उसके ऊपर पॉलिसी चलनी होती है, तो आपको तवक्को रखनी चाहिए कि आपके जो वजीर आजम हैं और आपकी जो हुकूमत है और आपका जो स्टेट स्ट्रक्चर है ये चीजों पे गौर करके आगे बढ़ेगा। अच्छा, जहां पे गौर करने के बाद टीवी पर आकर बयान जारी करते हैं ना। एक तो उनकी जो पॉलिटिकल साइड है मैं तो उस पर कोई डिस्कस करना नहीं चाहता। अच्छा। लेकिन बात यह है कि मैं अपनी हुकूमत के बारे में, अपनी हुकूमत से मुराद यह है कि हमारे पाकिस्तान की हुकूमत, खा वो आसिफ अली जरदारी की है खा वो कोई और है, मैं इनके बारे में खुशगुमान रहना चाहता हूं कि हमारा निजाम जो है वो काम कर रहा है, कम रफ्तार से कर रहा है, आपके अदम इत्मीनान के मुताबिक कर रहा है। मेरा इत्मीनान ये है कि ठीक डायरेक्शन में चल रहा है। हारून साहब के ख्याल में हो सकता है कि बिल्कुल काम ना कर रहा हो। देखिए बात यह है, दूसरा मैं अर्ज करूंगा जो चौधरी निसार साहब की बात, चौधरी निसार साहब ने आज जो किया है प्रेस कॉन्फ्रेंस, उसूली तौर पर वो ठीक, यानी बात वो ठीक कर रहे हैं, लेकिन जो स्टाइल है ना उनका, आज उन्होंने क्या किया है, मतलब नादरा को, अपने ही इदारे को 7 साल और 14 साल की कैद का डंडा हाथ में उनको पकड़ा दिया, बल्कि डंडा लेके उनके सर पे खड़े हो गए। तो सही नहीं? बात यह है जब तक डंडा ना हो कोई काम ही नहीं करता। आपके पास जो नादरा है, नादरा ने बहुत बड़ा काम किया है। नादरा ने इसमें आपके जो आज जो डेटाबेस है आपके पास, ये 98% ठीक है। ये जो 2% का अगर प्रॉब्लम आ गया है तो उसके ऊपर इतने परेशान ना हो, उसको ठीक करते जाए। और उसके लिए 7 साल कैद और 14 साल कैद और ये मुकदमा और वो पर्चा ये ना करें। आपने आप वजीर है, आप उनसे काम लें और जहां कोई गलती करता है उसे पकड़े। अभी इतना बड़ा वाकया ये 2% की वजह से ही हुआ। देखिए मसला यह है कि ये आज ना तो चौधरी निसार ने पैदा किया है, ना ये रहमान मलिक ने पैदा किया है। अच्छा। हमारा आपका जो साबका शनाख्ती कार्ड का निजाम, मलिक ने तो जैली ब्लू पासपोर्ट जारी किए 2-3 हजार, रहमान मलिक ने तो पैदा किया है। अच्छा, जो हमारा शनाख्ती कार्ड का साबका निजाम था वो निजाम इतना पैथेटिक था कि जिसको अगर आप तो छोटी होंगे उस वक्त, जिन्होंने शनाख्ती कार्ड उस वक्त बनवाए थे उन्हें पता है कि वो शनाख्ती कार्ड कैसे बनता था और वो कितनी नॉनसेंस दस्तावेज हुआ करती थी। उस पूरे शनाख्ती कार्ड को ठीक करते हुए, निजाम को ठीक करते हुए, इट विल टेक टाइम। 1998 से लेकर अब तक मर्दमशुमारी नहीं हो सकी। इसलिए आप चौधरी निसार साहब से दरखास्त की जा सकती है कि आप हमें डराए ना कि आपका निजाम तलपट हो चुका है। अच्छा। हमें इस निजाम पे एतमाद, हमें खुशगुमान रहने दें। दूसरी बात यह कि इसका जो असल प्रॉब्लम है वो शनाख्ती कार्ड से बड़ा मर्दमशुमारी है, जिसकी तरफ आपने इशारा किया। मर्दमशुमारी कराएंगे इसी तरीके से होता है, डाटा आप इकट्ठा करते रहते हैं रजाकाराना, वॉलंटरीली, जिसने शनाख्ती कार्ड लेना है, और उसके बाद फिर आप मर्दमशुमारी करके फिजिकल चेक करते रहते हैं। तो ये डेटा इसी तरह ठीक होता रहता है। तो इसको इसी तरह ठीक करें। आप 7-14 साल कैद, यूं कर दूंगा वो कर दूंगा, ये ना करें। ये आप ही का महकमा है, आपके बच्चे हैं, आपने इनकी सपोर्ट करनी है, बजाय इसके कि आप जिम्मेदारियां दूसरों को डालें। सरफराज भुगती साहब ने भी बड़ी जज्बाती प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा जी इज्जत से अफगान, पहले इसको देख लेना जी। गुजारिश ये है कि सारा निजाम तलपट हो चुका है, इसमें कोई शुबह नहीं। करप्शन, एहतसाब करना होना, चेक एंड बैलेंस नहीं है। आप गांव के रहने वाले हैं, आपको ये पता है कि नहर में चूहे अगर सुराख कर दें और उसको बंद न किया जाए तो नहर का बंद टूट जाए, किसी वक्त पानी ज़्यादा आ जाए तो सैकड़ों देहात डूब सकते हैं। तो खराबी को शुरू में चेक करना होता है, उसको नहीं किया गया, अब बहरहाल किया जा रहा है तो अच्छी बात है। अच्छी बात है, चेक करें। वो चौधरी साहब का एक स्टाइल है, उस पर एतराज़ हो सकता है बात करने का। गुस्से में बात करते हैं वो, बाज़ औक़ात ओवर एम्फेसाइज भी करते हैं, वहाँ तक मुझे लगता है छोटे होते ही सोचते होंगे बड़ा होकर पुलिस वाला बनूंगा। तो नहीं, वो आई पुलिस वाले, बनूंगा क्या मतलब, पुलिस वाले हैं, मगर वो पॉलिटिक्स को समझते हैं, वो मिजाज में हैं। हर आदमी के मिजाज में खराबियाँ होती हैं, उनके मिजाज में भी कुछ खराबियाँ हैं। एक आध बहुत ज़्यादा खराबी है, मसलन ये तलखी बाज़ औक़ात ज़रूरत नहीं होती वो पैदा करते हैं,
لیکن کام وہ اس وقت ٹھیک کر رہے ہیں. دیکھو 29,000 پاسپورٹس کا منسوخ ہونا, 1,12,000 غالباً شناختی کارڈ کو بڑی اچیومنٹ ہے. اور پروسیس اگر جاری رہے تو نیرو ڈاؤن کرتے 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 آپ سارے جعلی شناختی کارڈ, جعلی تو نہیں, اس کے لیے صحیح لفظ آپ نے استعمال کیا تھا, وہ منسوخ کر دیں تو آپ کا نیشنل سیکورٹی کا جو تھریٹ اس طرف سے ہے وہ بڑی حد تک کنٹرول میں آ جائے گا. پھر بھی کچھ نہ کچھ ہوتا رہے گا, اس لیے کہ اخلاق کی خرابی جب کسی معاشرے میں پیدا ہو جاتی ہے تو کہیں نہ کہیں تو وہ ظاہر ہوتی رہتی ہے. اس میں اس کے روٹ کاز کو دیکھنا چاہیے, اس کا دروازہ بند کرنا چاہیے. قائد اعظم تو کہتے تھے سفارش خطرناک ہے, چور بازاری خطرناک ہے, یعنی بلیک میں کوئی چیز نہیں بکنی چاہیے. وہ سمجھتے تھے نا. اب تو اس کے بعد تو ایسے حکمران آئے, صرف اسی حکومت کی بات نہیں ہے, جنہیں ان چیزوں کی اہمیت کا احساس ہی نہیں ہے, جن کو منافع سے غرض ہے, جو کہتے ہیں بیپار ہونے چاہیے, عجیب و غریب لفظ استعمال کرتے ہیں. سرفراز بگٹی صاحب کا جہاں تک تعلق ہے, انہوں نے بہت بڑا بلنڈر کیا. دیکھیے سرفراز بگٹی ایک محب وطن سیاستدان ہیں, انہوں نے اپنی زندگی خطرے میں ڈالی. اس مشکل وقت میں جب کہا جا رہا پاکستان کا جھنڈا نہیں لہرایا جا سکتا تھا, جن لوگوں نے ڈٹ کے پاکستان کا ساتھ دیا, اس کا مقدمہ لڑا, یہ جنرل جنجوعہ کا جو دور ہے یہ ایک تاریخ ساز دور ہے بعض لحاظ سے. عام آبادی کے ساتھ رابطہ قائم ہو گیا. اس میں جو لوگ کھڑے ہوئے اس مشکل وقت میں, بعض اوقات ایک فیشن ہوتا ہے, ہوا چلتی ہے, اس وقت فیشن یہی تھا مرکز کی مذمت کی جائے اور نیشنل سیکورٹی کو, معاملات کو نظر انداز کیا جائے, کوئی پرواہ نہ کی جائے. نیشنل سیکورٹی کو ایسے نظر انداز کیا جا سکتا ہے, مگر جو فکرہ انہوں نے کہا وہ اتنا غیر محتاط ہے کہ اگر عربوں کی اصطلاح استعمال کی جائے تو اس کو اگر دریا میں ملا دیا جائے تو سارا پانی کڑوا ہو جائے گا. بھائی 30-35 سال 40 سال تو آپ نے 30 لاکھ مہاجرین کی میزبانی کی, اور اب ایک جملہ کہہ کے آپ نے نفرت پیدا کر دی. معذرت انہوں نے کر لیا ہے, معذرت ان کی قبول کی جانی چاہیے. جو آدمی اپنی غلطی کا احساس کر لے وہ ٹھیک ہے. بڑا ہی افسوس رہا کہ اس سے فکرہ ہے. واضح اس سے یہ ہوتا ہے کہ پولیٹیشین کی زبان بہت محتاط ہونی چاہیے, خاص طور پہ اس وقت جب وہ کسی اہم مسئلے پہ بات کر رہا ہو. تو غلطی تو انہوں نے بہت بڑی کی ہے, اگر انہوں نے اپنی غلطی کی معافی مانگ لی, اب کیا کریں. اچھا حبیب صاحب, اے پی ایس کے واقعے کے بعد بھی تو یہی کہا گیا تھا نا کہ افغانیوں کو یہاں سے نکالنا ہوگا. دیکھیے لیکن اس کے بعد وہ سلسلہ, دیکھیے مہاجروں کو واپس تو بھیجنا ہوگا, مگر کس طرح, نہ دھکے دے کے نہ چند مہینوں میں, یہ پاسبل نہیں ہے. پاسبل. مرحلہ وار اس کو کرنا ہوگا, اس کا نظام بنانا ہوگا خوب سوچ سمجھ کر, مگر بہرحال انہیں اپنے وطن واپس جانا چاہیے. حبیب صاحب آپ سے اس کا جواب لیں گے. ناظرین ایک بریک لے لیتے ہیں یہاں پہ, اور بریک کے بعد بھی ہم گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین. بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کرتے ہیں سرفراز بگٹی کی پریس کانفرنس کے حوالے سے. حبیب صاحب, افغانیوں کو تو چلے نکال لیں گے, امریکی ڈرونز کو کیسے روکیں گے؟ دیکھیے ڈرونز کا معاملہ تو الگ ہے, یہ جو مہاجرین والا معاملہ نا, اس کو اور پھر جو سرفراز بگٹی صاحب جذبات میں آ کے رو میں بہہ گئے, اس میں اس کو بلوچستان کے خاص تناظر میں بھی دیکھنے کی ضرورت ہے. دیکھیں ایک تو یہ ہے کہ کل جب وہ پریس کانفرنس کر رہے تھے تو 6 ایسے افغانی پکڑے گئے تھے جو این ڈی ایس کے پے رول پہ تھے, جس کا انہوں نے خود تسلیم کیا, اور 40-50 قتل وہ مان رہے ہیں, دھماکے مان رہے ہیں, سارا کچھ مان رہے ہیں. تو ایک تو وہ معاملہ بھی ہے, اس سے بھی ایک وزیر داخلہ کے طور پہ تھوڑا بندہ جذبات میں بہ جاتا ہے. لیکن اتنے بڑے عہدے پر بیٹھے ہوئے بندے کو ایسے جذبات دوسرا یہ ہے کہ بلوچستان میں دیکھیے جب اپنے بندے مر رہے ہوں تو پھر, اور خاص طور پہ کوئی دوسرے ملک کا بندہ مار رہا ہو تو پھر ذرا روح متلاطم ہو جاتی ہے. اچھا اس کے بعد پھر آپ دیکھیے بلوچستان کا خاص تناظر بھی ہے. بلوچستان میں آپ نے جب سے سنا ہے کہ ہم مردم شماری کرنا چاہ رہے ہیں تو وہاں پہ 2 پارٹیاں آمنے سامنے ہیں. ایک پارٹی ہے مسلم لیگ, اور مسلم لیگ کے ساتھ کھڑے ہیں نیشنل پارٹی, مالک بلوچ اینڈ کمپنی. دوسری طرف آپ یوں کہیے تنہا ہے پی کے میپ. پی کے میپ کا خیال یہ ہے کہ جتنے پختون اس وقت صوبے میں آباد ہیں, پشتو سپیکنگ ہیں, ان سب کو پاکستانی شہری سمجھا جانا چاہیے. یہ ان کی کوشش بھی ہے. محمود اچکزئی اس حوالے سے وہ لابنگ بھی کرتے ہیں, سارا کچھ کرتے ہیں. اچھا دوسری طرف جو بلوچستان کے جو بلوچ لوگ ہیں, بلوچی بولنے والے, براوی بولنے والے, سندھی بولنے والے, ایون اردو اور پنجابی بولنے والے بھی, ان کا یہ خیال ہے کہ آپ ہمیں جب ان کو اس طرح گنیں گے, افغان مہاجرین کو گنیں گے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بلوچ جو غیر پشتون لوگ جو ہیں وہ اقلیت میں چلے جائیں گے. اچھا وہاں پر یہ معاملہ بہت ٹیڑھا ہے. اس کو آپ پاکستانی یہاں پر دیگر پاکستان کے لوگ جو ہیں, نو ڈاؤٹ ایک وزیر داخلہ کو ایسی بات نہیں کہنی چاہیے.
یہ اس کا ایک خارجہ پالیسی کے بھی اس میں بیچ میں کچھ ریمیفیکیشنز ہیں. لیکن بات یہ ہے، ایک تو یہ معاملہ ہے، دوسرا یہ جو نیشنل ایکشن پلان ہے اس میں جو کچھ لکھی ہوئی چیزیں ہیں اور ایک ان لکھی ہوئی چیز ہے. وہ جو غیر تحریر شدہ پالیسی ہمیں پوری اسٹیٹ کی نظر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ افغان مہاجرین سے جلد از جلد جان چھڑائی جائے. اب مسئلہ یہ ہے کہ افغان مہاجرین تو یہاں پہ آج سے ہے نہیں، یہ تو کچھ 40 سال سے. دوسری بات یہ ہے کہ ان کی 2 جنریشنز ایسی ہو گئی ہیں یہاں پر جو پیدا ہی یہاں پہ ہوئی، پڑھے لکھے یہاں پہ، جو کام اچھا یا برا یہیں پہ سیکھا، رہ یہاں رچ بس گئے. جب اب دیکھیں مہاجرین کا مسئلہ اگر تو تازہ بتازہ ہو نا، سال 1.5 سال 2 سال 4 سال پرانا ہو تو وہ حل ہو جاتا ہے. وہ یہ اس طرح کا مسئلہ جو ہے یہ حل نہیں ہوتا. اس میں بہت ساری سمجھنا پڑے گا. اچھا دوسرا غیر محتاط زبان کو اسی طرح کی ایک مثال ہے انڈیا میں آج تک بنگال میں اور آسام میں یہ مسئلہ حل نہیں ہو سکا. 1971 کا چل رہا ہے یہ مسئلہ، بلکہ 1947 سے چل رہا ہے یہ مسئلہ، آج تک حل نہیں ہو سکا. اس لیے حکومت پاکستان کو، اسٹیٹ آف پاکستان کو سب کو چاہیے کہ مہاجرین کے معاملے پہ بالکل جذباتی ہو گئے نیجر ریئیکشن نہ دیں. نیت تو کرنی پڑے گی نا، پھر ہی مسئلہ حل ہوگا. اور ضروری نہیں اس کا ایک اور عرض کر دوں صرف اشارتاً، ضروری نہیں اس کا حل ان کی واپسی ہو. اچھا اگلے موضوع کی جانب بڑھتے ہیں. ہارون صاحب، زراعت کا ہمارا شعبہ کانٹریکٹ ہوتا جا رہا ہے اور جو حال ہے ہمارے کسانوں کا، بیچارے کسان سڑکوں پر ہیں، حکومت آنکھیں بند کیے بیٹھی ہے اس پر. دیکھیں یہ بہت پیچیدہ مسئلہ ہے اور توجہ نہ دی جائے جب تو چھوٹی سی بیماری جو ہے وہ، جیسے میں کہتا ہوں کہ شوگر کا مریض جو ہے وہ انگوٹھے کے زخم سے مر جاتا ہے، وہ شروع میں کنٹرول کرنا ہوتا ہے، سارے پہلوؤں کو دیکھنا ہوتا ہے. دنیا میں پروڈکشن بہت بڑھ گئی ہے. 10 سال پہلے مکئی اور گندم ملا کے 1000 ملین ٹنز پیدا ہوتے تھے، اب 1800 پہ پہنچ گیا. اور کنزمپشن بڑھ نہیں رہی ہے، دنیا کی آبادی تو اس رفتار سے نہیں بڑھ رہی ہے. دنیا بھر میں یہ مسئلہ ہے. ہمارے ہاں پرابلم اس لیے پیچیدہ ہو گیا کہ ہم نے زراعت کو جدید بنانے پہ کوئی توجہ نہیں دی اور جو کسان کے بنیادی مسئلے تھے اس کی فہرست بنا کے کوئی کام نہیں کیا. آج کل شہباز شریف صاحب لگے ہوئے ہیں اس کام پہ. مثلاً ڈی اے پی کی غالباً 2800 کی بوری ہے تو انہوں نے مان لیا کہ 1800 کی کر دیں گے، لیکن آج اس میں 500 روپے کا اضافہ ہو گیا. اچھا وہ تو ظاہر ہے، وہ تو جب اقدامات ہوں گے، اگر ہوں گے تو تبھی ہوں گے نا. اسی طرح وہ یوریا کی کتنے کی ہے جی، اس میں بھی کوئی 500-700 روپے کی کمی کا فیصلہ کیا. بجلی کا یونٹ بھی 5 روپے، لیکن یہ ان کے بس کا نہیں ہے. لیکن ہارون صاحب آج کی خبر ہے کھاد پر سبسڈی سن تو لے نا، وہ آج کی خبر ہے نا. میں تو آپ کو بتا رہا ہوں جو مذاکرات ہو رہے ہیں، میں نے کسان لیڈروں سے بات کی ہے، جو کاشتکاروں کے لیڈروں سے، جو ان سے گفتگو کر رہے ہیں. یہ انہوں نے وعدہ کیا ہے، بجلی کا یونٹ 5 روپے کا کر دیا گیا، یوریا اتنی سستی ہوگی، کھاد اتنی سستی. کرنا تو مرکز کو ہے، کبھی اس پہ کام ہی نہیں. کیا وہ شہباز شریف صاحب یہ رہے 100 روپے دے دوں گا سبسڈی میں. بھائی ہوتا یہ ہے کہ آپ جتنے زرعی قرضے دیتے ہیں، وہ تو اسحاق ڈار صاحب تو کوئی 500-600 کا فگر بتاتے ہیں، مجھے تو ان کے فگر پہ کبھی زندگی بھر یقین نہیں ہوا کہ وہ کہاں جاتا ہے. ٹریکٹر کی سبسڈی میں چلا گیا تو اس کا غریب کاشتکار کو کیا فائدہ ہوا؟ بھائی اس کی ضرورت کیا ہے؟ بجلی سستی ہو، فوری طور پہ نہیں ہو سکتی. یہ وعدہ تو کر رہے ہیں، میں نہیں مانتا کہ ہو سکتی. کھاد پہ پرافٹ بہت زیادہ ہے. جو فگرز میں نے ابھی تلاش کیے مزید تحقیق، میں تو حیران رہ گیا. ایک بوری پہ 500-700 سے لے کے 800 روپے تک منافع کمایا جا رہا ہے. 3 ادارے. اچھا گنے کا یہ ہے کہ بعض شوگر ملیں، بعض نسبتاً بہتر ہیں، بعض شوگر ملیں تو 18 مہینے پیسے نہیں دیتی. تو اگلا سیزن بھی اگر گزر گیا، مطلب 12 مہینے ہی نہیں دیے، تو اگلا سیزن وہ کاشت کیسے کرے گا؟ گندم جو ہے وہ 1300 روپے کی ہے. سسٹم اتنا خراب ہو چکا ہے. 1300 روپے سرکاری قیمت ہے. کندھار سے لوگ آئے ہیں، ادھر سے جلال آباد سے آئے ہیں، کہاں سے آئے ہیں ٹرک لے کے. ملتان ادھر ہمارے جنوبی علاقے میں جہاں گندم بہت اچھی ہے، باول نگر میں، رحیم یار خان میں، ملتان میں، مظفر گڑھ میں 1100 روپے پہ خریدتے ہیں. بوریاں اویلیبل نہیں ہیں. چیف منسٹر ڈسٹرب ہے. ایک تو ان پٹ سستی کرنے کی ضرورت ہے. پیسٹیسائڈ جیلی ہیں. اہم ترین کام یہ ہے کہ ایگریکلچر اس میں ریسرچ کا کام ہی نہیں ہو رہا. 80 من گندم ہونی چاہیے، انڈیا میں ہوتی ہے. کسی زمانے میں یہاں ہمارے پنجاب میں پیداوار زیادہ تھی 47 سے پہلے. وہاں کیسے بڑھ گئی؟ بجلی سستی ہے، پیسٹیسائڈز پہ کنٹرول ہے قیمت پہ، کھاد سستی ہے ہم سے 25-30% سستی ہے. اسی طرح باقی چیزیں سستی ہیں. دنیا بھر میں زراعت اسی طرح ہوتی ہے. بہت پیسے ہوں اور ترجیحات درست ہوں
مثلا آپ بیج کا مسئلہ حل کر دیتے ہیں, مثلا انٹرسٹ فری لون کر دیتے ہیں, تو پورا ایک پلان بنانا پڑے گا نا. اس وقت آج کل کسان لیڈر بڑے خوش ہیں. شہباز شریف صاحب نے کہا میں گارنٹر ہوں, ایگریکلچر میں نے سیکٹری سے کہا اور باقی بھی فوڈ کے اور دوسروں کو بلا کے وہ ایگریکلچر سیکٹر کام کر رہے ہیں. ٹھیک, تو یہ ان کے سارے مطالبے مانے اور 100 ارب میں دے دوں گا. اس طرح نہیں مسئلے حل ہوتے. مسئلہ اس طرح حل ہوتا ہے کہ اس کو پوری طرح سمجھ لیا جائے کہ یہ پیدا کہاں سے ہو رہا ہے. میری سمجھ میں نہیں آتا کہ اچھا بیج بنائے بغیر آپ زراعت کو ترقی دے کیسے سکتے. ٹھیک, اور اس میں ایگریکلچر ریسرچ میں تو پیسہ سارا تنخواہوں میں چلا جاتا, کوئی کام ہو ہی نہیں رہا. مجھے یاد ہے کہ ڈاکٹر ظفر الطاف جب سیکٹری ایگریکلچر تھے بے نظیر کے زمانے میں, تو 7% گروتھ ایک سال میں ہوئی تھی, اس لیے کہ وہ سمجھتے تھے. اور پنجاب میں آپ کو معلوم ہے 3 سال میں کتنے ایگریکلچر کے سیکٹری بدل چکے ہیں؟ 5 سیکرٹری 3 سال. اور نیا کون ہے اس وقت, کون ہے جس نے نندی پور کے پروجیکٹ لیا؟ ٹھیک, ایک بریک لیتے ہیں یہاں پہ ناظرین, اور بریک کے بعد بھی ہم گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے زرعی اصلاحات کے حوالے سے اور کسانوں کی مشکلات کے حوالے سے. حبیب صاحب, کسانوں کو ہمیں کیا, اور مجھے ایک بات کرنا دیں. دیکھیے, جب آپ بحثی اختیار کر لیتے ہیں نا, کوئی حکمران جب بحث ہو جاتا ہے تو بڑی تباہی آتی ہے. کسان کی حالت یہ ہو چکی ہے کہ پہلے چاول کی قیمت آدھی ہوگی, آدھی, یعنی جو مونجی 1600 روپے 1500 روپے بکتی تھی وہ 800 روپے پہ بکنے لگی. گندم کی قیمت کم ہو گئی. آلو جو ہے وہ 1/3 پرائز پہ بکا, اس سے بھی کم پہ بکا بعض جگہ پہ. ٹماٹر 13 روپے کلو بک رہے ہیں. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ٹماٹر 13 روپے کلو آپ اگا سکتے. 13 روپے کا مطلب پرچون میں, تو اس کو کتنے مل رہے ہوں گے؟ 4-5 روپے مل رہے ہوں گے. تمام سبزیاں, کسان مر رہا ہے, بہت بری حالت ہے. فوری انیشیٹو لینے کی ضرورت ہے. فوری سے مراد یہ نہیں ہے بٹن دبانے سے یا 2-3 دن میں, یعنی پلاننگ کے لیے جو وقت چاہیے وہ لے لیں اور ایکسپرٹ سے بات کریں. حبیب صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے چھوٹے کسانوں کو کیا سہولیات؟ دیکھیے, بات یہ ہے, ہمارے ہاں جو ایگریکلچر ہے نا, یہ جو سسٹم ہم دیکھ رہے ہیں, جو مصیبت ہم دیکھ رہے ہیں کاشتکاروں پہ آئی ہوئی ہے, اسے کہتے ہیں پالیسی کلوگنگ. یعنی متضاد پالیسیز ایک دوسرے کے مقابلے پہ آ گئی ہیں اور پھنس گئی ہے. اب وہاں سے گاڑی آگے نہیں چل رہی. دیکھیے, متضاد تو مثال کے طور پہ بھی, جیسے ہارون صاحب نے ایک مثال دی کہ جی گنے کے کاشتکاروں کے پیسے دینے. اب مسئلہ کیا ہے, یہاں پر بھی وہی ایک ویشس سائیکل شروع ہو گیا. جو ملوں کو کہا تھا انہوں نے, شوگر ملوں کو, کہ آپ 5 لاکھ ٹن جو چینی ہے وہ ایکسپورٹ کر لیں اور ہم اس پہ آپ کو ریبیٹ دیں گے. اس ریبیٹ کے 3.5 ارب روپے حکومت نے دینے. اچھا, اس سے پہلے جو 4 سال پرانے جو ہے وہ کوئی 2.5 ارب روپے وہ بھی حکومت نے دینے ہیں. اچھا, اب یہ ایک عجیب معاملہ الجھا ہوا ہے کہ وہ پنجاب حکومت نے اس میں سے کتنے دینے ہیں, سینٹر نے کتنے دینے ہیں. سینٹر کہتا ہے ہم نے پیسے بھیج دیے ہیں, وہ پیسے اب تک نہیں ملے. اچھا, اس سے متاثر کون ہو رہا ہے؟ شوگر ملر بھی متاثر ہو رہا ہے, اور شوگر مل ظاہر ہے آگے ٹائم نہیں پیمنٹ بھی نہیں کر رہی. اور اس میں ہو سکتا ہے کچھ تھوڑی بات. شوگر ملوں والے تو ایسے ہیں نا, دیکھیے سارے لوگ تو ایک جیسے نہیں ہوتے. بعض شوگر ملوں والے تو ایسے ہی, تو آپ کے قصے ہیں نا, 10 سال پہلے 15 سال 20 سال پہلے بھی یہی روش تھی. پورا سال پیسے نہیں دیتے تھے. سوال یہ ہے کہ وہ جو سب سے غریب آدمی ہے, فرض کیجیے کوئی 4 ایکڑ پہ کماد کاشت کرتا ہے, اس کی زمین ہی 5-6 ایکڑ ہے, وہ کہاں جائے گا؟ اس کا تو کوئی بندوبست ہونا چاہیے. وہ ٹھیک ہے, اس میں جو اگر سبسڈی کا وعدہ کیا ہے اور وہ طے پا چکا ہے تو اسٹیٹ کو اپنا کانٹریکٹ پورا کرنا چاہیے. سسٹم جو ہے بڑے سادہ ہم بنا سکتے ہیں. دوسرا یہ دیکھیے, اس وقت ہمیں جو ایگریکلچر میں ہمیں اسٹرکچرل ریفارمز کی ضرورت ہے. ہماری حکومت کے لیے یا ہمارے سبسڈی جو ہے نا, اس کو ایک بالکل ایسا نام سمجھا جاتا ہے جیسے کسی نے گالی دے دی ہے. ہم اپنی موجودہ حکومت کی بات کریں تو دیکھیے, سبسڈی پورا یورپ اور امریکہ کمبائنڈ $1 ارب روزانہ اپنے کاشتکار کو سبسڈی دیتا ہے. $1 ارب روزانہ. تو انڈیا میں سبسڈی دیے بغیر تو انڈیا میں آپ کاشتکار کو, انڈیا میں یہ کون کہتا ہے کہ کاشتکار کو سبسڈی نہیں دیں گے؟ ہمارے ہاں 17% GST. پیسٹی سائیڈ پہ انڈیا میں سبسڈی ہے, ہمارے ہاں 9% نان رجسٹرڈ کے لیے اور 7% رجسٹرڈ کے لیے پیسٹی سائیڈ کے اوپر ٹیکس ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ آپ ان پٹ کم کریں. جو زرعی مداخل ہیں ان کی پرائسز نیچے لے کے کسی بھی طریقے سے. اس کی پہلی سٹیپ تو یہی ہے نا, پیسٹی سائیڈ اور کھاد پہ تو آپ ٹیکس تو کم کریں نا, اور منافع خوری کم کریں. اچھا,
تو اس میں ایک تو یعنی یہ جو کام کریں۔ کمپنی جو ہے وہ 30% پروفٹ اگر کما رہی ہے، اگر یہ بات درست ہے تو یہ تباہ کن بات ہے، یہ حکومت کے لیے ڈوب مرنے کا مقام نہیں ہے۔ اچھا چونکہ وہ تو اوپن مارکیٹ ہے، اوپن مارکیٹ میں کوئی سستی بھی اویلیبل ہوگی۔ اب نہیں ہمیں ہے دیکھنا ہے available۔ کہ ایفیکیسی حضور دوائیوں والا کی- مناپلی ہے، جی کون سی اوپن مارکیٹ ہے؟ اب اس اچھا، میں وقت ہم کم اوپن رہ گیا، مارکیٹ اگلے میں ہم موضوع پر بھی اپنی مجھے اب میں جانا ہے۔ اس میں ابھی دیکھنا ہوگا، conclude ایک منٹ میں عرض کر لوں، یہ پھر وہ آرگومنٹ رہ جائے گا۔ دیکھیں ایک تو یہ، دوسری بات یہ کہ کچھ چیزیں ہیں لمحاتی اور وقتی، ان کے اوپر ہمیں زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اچھا۔ پوری دنیا میں مارکیٹ ڈپریس ہوئی ہے، ٹھیک۔ اور پاکستان میں جہاں کاٹن کا مسئلہ ہے وہاں پہ 2 سنڈیوں نے حملہ کیا، تیلے نے اور گلابی سنڈی نے، اس کا ہم اپائے نہیں کر سکے۔ ہاں اس صورتحال میں ہمارے وزیر اعلیٰ کو ایک کام کرنا چاہیے، اگر وہ ایگریکلچر کی باقاعدہ طور پر اصلاح چاہتے ہیں، وہ کیا؟ وہ یہ ہے سنڈے کہ نے کیسے حملہ کیا؟ بیج ٹھیک نہیں تھا نا؟ اس کے اور بھی وجوہات ہیں، موسم کی وجہ سے، ٹمپریچر رائزنگ کی وجہ سے۔ ایک کام ہے جو آج شروع کریں تو پورے کسانوں کو سکون آ جائے گا کہ ہاں ہمارے وزیر اعلیٰ ٹھیک سمت پہ چل رہے ہیں۔ 80% ایگریکلچر پنجاب میں، پورے پاکستان کا، وہ یہ ہے کہ محکمہ زراعت کو بند کر دیں۔ اچھا، اگر آپ محکمہ زراعت کو بند کر دیں، ان کی تنخواہیں جو ہیں آپ وہ کاشتکاروں کو صرف جا کے جیب میں ڈال دیں، آپ کے 70% مسائل جو ہیں وہ حل ہو جائیں گے۔ پاکستان میں جتنے بھی ایگریکلچر کے ادارے ہیں نا، پاکستان ایگریکلچر یہ کون ریسرچ کون سے کونسل محکمے سے بند لے کے کریں گے؟ ویسے تو پولیس کو بند کر اچھا۔ کرائم بھی کم ہو سکتا ہے۔ پاکستان ایگریکلچر ریسرچ اس کو کونسل ٹھیک بند کیوں نہ کریں اس کو؟ ارم صاحب اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ محکمے اب ٹھیک نہیں ہو سکتے۔ نہیں آپ ٹھیک کو پتہ تعلیم کے بعد، ٹھیک کیے بغیر چارہ ہی تعلیم کے بعد سب سے بڑا آپ محکمہ کو ہمارا جتنی بھی ایگریکلچر کا ہے پنجاب۔ سکروٹنی کرنی پڑے، موٹیویشن بھی ضروری ہے، جتنی بھی سکروٹنی کرنی پڑے، جو کرنا پڑے، اس طرح نہیں ہوتا۔ یہ تو آپ اچھا، صاحب وہ کوئی حل محکمہ نہیں ہے، ویسے محکمہ اس کی بند وجہ یہ ہے، پولیس بھی تباہ ہو اس کی چکی ہے، وجہ یہ ہے پولیس کو بھی بند کر دیں۔ کہ میں نے میں ایگریکلچر کو اور ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر کو تھوڑا سا ختم ہو رہا ہے، اندر سے وقت جانتا ختم ہو رہا ہے ابھی۔ ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ادارہ ناقابل اصلاح ہے، اس کو بند کر دیں، کاشتکار سکون میں آ جائے گا، اور پیسے کاشتکاروں کو۔ اور پیسے کاشتکاروں کو دے دیں، ویسے ہی آپ بچا لیں، کاشتکار سکون میں آ جائے گا۔ اچھا، کیونکہ یہ کچھ کر نہیں رہے، ہمیں ہر سال توقع ہوتی ہے کہ ایگریکلچر والے کچھ چلو کریں جی، اس گے تجویز اور کبھی پہ کچھ نہیں کل تھوڑی سی بات کریں گے۔ ٹھیک ہے، پروگرام کا وقت ناظرین ختم ہو، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل اللہ نے کے بعد۔ کریں